हैकल सुलेमानी किया गया। नाज़रीन, इस वीडियो में हमारा मौजू ये है कि हैकल सुलेमानी को क्यों तामीर किया गया, उसकी तामीर किसने शुरू करवाई और ये कब मुकम्मल हुआ। इसके अलावा हम हैकल सुलेमानी की तबाही और इसके हवाले से यहूदियों की साजिश पर भी बात करेंगे, जिस पर वो पूरी कुव्वत से काम कर रहे हैं। इससे पहले कि इस वीडियो के मौजू की जानिब बढ़ें, हस्बे रिवायत हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल के बटन को जरूर दबाएं, ताकि आप दीनी मालूमात से भरपूर हमारी वीडियो से बाखबर रह सकें। और नियत बांध लें कि आप अपने इल्म में इजाफे के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखेंगे और शैतान के वसवसे से महफूज रहेंगे। नाज़रीन, अक्सर तारीखी हवालों में हमें हैकल सुलेमानी के बारे में सुनने को मिलता है, लेकिन इस बात का इल्म बहुत कम लोगों को है कि हैकल सुलेमानी क्या है और उसके असल हकायक क्या हैं। मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों में हैकल सुलेमानी की मौजूदगी को तस्लीम किया जाता है। हैकल सुलेमानी की मुकम्मल तारीख की तरफ जाने से पहले तारीख के कुछ ऐसे पहलुओं पर भी बात करना जरूरी है जो हैकल सुलेमानी से जुड़े हैं। नाज़रीन, हैकल सुलेमानी यहूदियों के नजदीक मुकद्दस तरीन मकाम है। यहाँ जो बात काबिल गौर और अहम है वो ये है कि यहूदी सईदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पहली बीवी हजरत सारा अलैहिस्सलाम के बेटे सईदना इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं, जबकि मुसलमान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम के बेटे सईदना इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। जब इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालिदा जनाब हजरत बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम को सईदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म पर एक बेआबाद इलाके में छोड़ आए थे, जिसे अब मक्का मुकरमा कहते हैं। यहाँ सईदना इस्माइल अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर खाना काबा की तामीर की, जो आप अलैहिस्सलाम के लिए बड़े एजाज की बात है। यहूदी हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा की बेहद तौहीन करते हैं और इसी वजह से यहूदियों को आज तक ये बात हजम नहीं हो रही। वो ये समझते हैं कि ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह की बेहद लाडली कौम होने के बावजूद उनको खाना काबा की तरफ रुख करके इबादत करनी पड़े, जैसे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने तामीर किया है। तास्सुब की वजह से बनी इसराइल के लोगों को बैतुल्लाह शरीफ की तरफ रुख करके इबादत करने से बहुत तकलीफ थी और वो चाहते थे कि इनका अपना किबला हो, जिसका मुतालबा वो अपने ऊपर माबूस होने वाले अंबिया अल्लाह से करते थे। तो अल्लाह अज़्ज़वजल ने उन लोगों को राह रास्त पर लाने और उनकी आजमाइश के लिए मौजूदा मकाम अक्सा की जानिब रुख करके इबादत करने का हुक्म नाजिल फरमा दिया। मस्जिद अक्सा के मकाम पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक इमारत की तामीर शुरू करवाई थी, जिसे उनके बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मुकम्मल किया। इसी इमारत को हैकल सुलेमानी कहा जाता है। हैकल सुलेमानी दरअसल एक मस्जिद थी, क्योंकि उस वक्त पूरी जमीन पर खाना काबा के अलावा अल्लाह अज़्ज़वजल का कोई दूसरा घर नहीं था। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बैतुल मक़दस में अल्लाह अज़्ज़वजल के घर की तामीर शुरू करवाई, जिसे यहूदी अब हैकल सुलेमानी कहते हैं। असल में ये हैकल सुलेमानी अल्लाह की इबादत के लिए बनाई गई मस्जिद ही थी, लेकिन आपकी आसानी के लिए इस मस्जिद को हैकल सुलेमानी ही कहा जाएगा, ताकि आपको समझने में आसानी हो। हैकल सुलेमानी की तामीर से पहले बनी इसराइल यानी यहूदी एक खैमे में ताबूत सकीना रखकर इसकी जानिब रुख करके इबादत करते थे। ताबूत सकीना मुसलमानों के लिए सिर्फ एक संदूक जितनी अहमियत रखता है, जबकि यहूदी मजहब में यह ताबूत बहुत अहमियत का हामिल है और इसे इंतहाई मुकद्दस समझा जाता है। मसीहत में भी ये अहमियत का हामिल है और इसका जिक्र उनकी किताबों में भी मिलता है। ताबूत सकीना के हवाले से जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स पर क्लिक करें या फिर हमारे चैनल को विजिट करें। नाजरीन, जब सईदना दाऊद अलैहिस्सलाम ने फलस्तीन के जालिम बादशाह जालूत को जहन्नम रसीद करके बादशाहत हासिल की, तो आप अलैहिस्सलाम ने ताबूत सकीना को महफूज करने और अल्लाह अज़्ज़वजल की इबादत के लिए हैकल की तामीर शुरू करवाई। अभी हैकल की तामीर मुकम्मल नहीं हुई थी कि आप अलैहिस्सलाम दुनिया से रुखसत हो गए और फिर आप अलैहिस्सलाम के बेटे सईदना सुलेमान अलैहिस्सलाम को नबूवत और बादशाहत अता हुई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलते हुए हैकल की तामीर का काम जारी रखा, जो आप अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत में ही मुकम्मल हुआ। रिवायत में है कि जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से हैकल सुलेमानी की तामीर का बेड़ा उठाया, तो जन्नात की मदद से इसकी तामीर शुरू की। हैकल सुलेमानी की तामीर के आखिरी मराहिल में
اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو بتا دیا کہ آپ علیہ السلام کی زندگی کا وقت پورا ہو چکا ہے۔ یہ جاننے کے بعد آپ علیہ السلام نے جنات کو حکم دیا کہ ان کے لیے شیشے کا ایک کمرہ تعمیر کریں۔ جب کمرہ تعمیر ہو گیا تو آپ علیہ السلام اس کمرے میں چلے گئے اور اپنی لاٹھی کے سہارے کھڑے ہو گئے تاکہ موت واقع ہو جانے پر آپ علیہ السلام کا جسم مبارک زمین پر نہ گرے اور جنات یہی سمجھتے رہیں کہ آپ علیہ السلام زندہ ہیں اور ہیکل سلیمانی کی تعمیر مکمل کریں۔ قرآن حکیم میں اس واقعے کا ذکر موجود ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب ہیکل سلیمانی کی تعمیر جنات نے مکمل کر لی تو اللہ کے حکم سے جس لاٹھی کے سہارے حضرت سلیمان علیہ السلام کھڑے تھے اسے دیمک نے کھا کر کھوکھلا کر دیا اور آپ علیہ السلام کا بوجھ نہ سہ سکی اور آپ علیہ السلام نیچے گر گئے، جس سے جنات اور دیگر مخلوقات کو آپ علیہ السلام کی موت کا علم ہوا۔ اس لیے اس عمارت کو ہیکل سلیمانی کہا جاتا ہے۔ یہ ہیکل یا مسجد بہت عالیشان اور وسیع و عریض تھی۔ اس کے 3 حصے تھے جن میں بیرونی حصہ عام لوگوں کی عبادت کے لیے، درمیانی حصے میں علماء، انبیاء اللہ اور ان کی اولاد عبادت کرتے، جبکہ سب سے اہم اور بہترین حصے میں تابوت سکینہ رکھا گیا۔ اس حصے میں کسی کو بھی داخل ہونے کی اجازت نہیں تھی سوائے سب سے بڑے عالم کے۔ ہیکل کی تعمیر کے بعد وقت گزرتا رہا اور بنی اسرائیل کی اصلاح کے لیے پیغمبروں کا سلسلہ جاری رہا، لیکن یہ قوم اپنے روزمرہ اعمال میں بدتر ہوتی گئی۔ مورخین کے مطابق 586 قبل مسیح میں بخت نصر نے بیت المقدس پر حملہ کیا۔ اس حملے میں اس نے نہ صرف بنی اسرائیل کا قتل عام کیا بلکہ اس نے ہیکل سلیمانی کو بھی مکمل تباہ کر دیا اور اسے آگ لگوا دی۔ اس میں موجود تابوت سکینہ کو بھی لوٹ کر اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ بخت نصر نے تابوت سکینہ کی خوب بے حرمتی کی اور اس بے حرمتی کی سزا اسے ایرانی حملہ آوروں سے شکست کی صورت میں ملی۔ جب ایرانی حملہ آوروں نے بیت المقدس پر قبضہ کیا تو انہوں نے بنی اسرائیل کو دوبارہ بیت المقدس میں آباد ہونے کی اجازت دے دی۔ پہلے ہیکل کی تباہی کے بعد بنی اسرائیل نے اس مقام پر 70 سال کے بعد ایک اور ہیکل تعمیر کیا جسے تاریخ میں ہیکل دوئم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ بنی اسرائیل کی 4 سالہ محنت سے ہیکل تو تعمیر ہو گیا لیکن اس میں تابوت سکینہ نہیں تھا۔ بخت نصر کے ہاتھ لگنے کے بعد تابوت سکینہ کہاں گیا یہ آج تک کسی کو نہیں پتا اور یہودی آج بھی اس تابوت کی تلاش میں مصروف ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ اگر انہوں نے تابوت سکینہ حاصل کر لیا تو وہ پوری دنیا پر حکومت کر سکیں گے اور انہیں روحانی طاقت نصیب ہوگی۔ جب ہیکل دوئم تعمیر ہو گیا تو وہ بھی زیادہ دیر قائم نہ رہ سکا اور بیرونی حملہ آور جب بھی بیت المقدس پر حملہ کرتے وہ اس ہیکل کو تباہ و برباد کر دیتے۔ ہوا کچھ یوں کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا زمانہ شروع ہوا تو آپ علیہ السلام نے لوگوں کو حق کی دعوت دی۔ آپ علیہ السلام کی اس دعوت پر یہودیوں نے حسب معمول آپ علیہ السلام پر مظالم ڈھانا شروع کر دیے۔ جب اللہ عز و جل نے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا تو اس کے بعد پھر یہودیوں پر عذاب الہی نازل ہوا اور یہ عذاب ایک رومی جرنیل کی صورت میں آیا جو بابل کے بادشاہ بخت نصر سے بھی زیادہ ظالم تھا۔ اس نے لاکھوں یہودیوں کا قتل کروایا اور عظیم الشان ہیکل کو تباہ و برباد کر دیا اور یہودیوں کو بیت المقدس سے نکال دیا۔ اس کے بعد بنو اسماعیل نے اس ہیکل کے مقام پر ایک عظیم الشان مسجد تعمیر کروائی جسے آج مسجد اقصی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ مسجد اقصی یعنی بیت المقدس فروری 624 عیسوی تک مسلمانوں کا پہلا قبلہ رہا۔ بعد ازاں دوران نماز ہمارے پیارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ عز و جل نے وحی کے ذریعے قبلہ مسجد اقصی سے خانہ کعبہ کی سمت کرنے کا حکم دیا۔ بیت المقدس حضرت عمر رضی اللہ کے دور حکومت میں فتح ہوا۔ آج سے تقریباً 800 سال پہلے سلطان صلاح الدین ایوبی نے مسجد اقصی میں توسیع کی۔ اس کے بعد فلسطین پر برطانیہ کا قبضہ ہوا تو یہودی واپس فلسطین میں آئے اور آہستہ آہستہ بیت المقدس پر قبضہ کر لیا۔ اب ان یہودیوں کا اگلا مشن مسجد اقصی کے مقام پر ہیکل کی تعمیر کرنا ہے اور اس ہیکل میں تخت داؤد اور تابوت سکینہ کو دوبارہ رکھنا ہے تاکہ ایک بار پھر دنیا پر حکومت کر سکیں۔ یہودی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جس جگہ مسجد اقصی واقع ہے وہاں ان کا معبد تھا۔ مسلمان اس جگہ کو اپنے لیے مقدس جانتے ہیں مگر یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ مسجد کو شہید کر کے اس کی جگہ ہیکل سلیمانی کی دوبارہ تعمیر کی جائے گی۔ وہ ہیکل کی ایک پرانی دیوار میں واقع دروازے کے متعلق بھی سمجھتے ہیں کہ یہ قیامت سے قبل ان کے بادشاہ کی واپسی کا رستہ ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جب اس دروازے سے ان کا بادشاہ نکلے گا تو اس کے پیچھے تمام مردے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ البتہ مسلم روایات کے مطابق
یہودی جس بادشاہ کا انتظار کر رہے ہیں وہ دجال ہے، لیکن حقیقت کیا ہے یہ اللہ عز و جل ہی بہتر جانتا ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ آپ کے اور میرے علم میں اضافہ فرمائے اور ہمیں اسی طرح دینی علم سیکھنے، جاننے اور پھیلانے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے، آمین۔ ہماری دیگر تحقیقی اور تفصیلی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنکس پر کلک کریں یا پھر ہمارے یوٹیوب چینل کو وزٹ کریں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ آپ تک ہماری تازہ اور دینی معلومات سے بھرپور ویڈیوز وقت پر پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔